تیرہ وزیراعلی پنجاب محسن نقوی سے امریکی قونصل جنرل کرسچین کی ہاکنز کی ملاقات. وزیراعلی محسن نقوی کے عوام دوست اقدامات کو سراہا. جب بھی دیکھیں آپ کام کر رہے ہوتے ہیں, آپ بہت محنتی ہیں. نگران وزیراعلی سندھ مقبول باقر سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی بھی ملاقات ہوئی.